अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाह। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। ये 7th क्लास की किताब है, सबक नंबर 7 शबनम। एक नज़म है, क्योंकि यहाँ तक हमने स्कूल में पढ़ा था तकरीबन। उसके एक्सरसाइज पिछले 2 दिन में मैंने 2 लेसनों के एक्सरसाइज भी, इनके सवालात भी व्हाट्सएप किए हैं ग्रुप में। उम्मीद है आप लोगों ने लिखे होंगे कापी पे। तो शबनम जो नज़म है, मैं पहले इसे पढ़ने की कोशिश करूँगा। क्या ये तारे हैं ज़मीन पर जो उतर आए हैं, या वो मोती हैं कि जो चांद ने बरसाए हैं? क्या वो हीरे हैं जो सहरा ने पड़े पाई हैं? न बहुत दूर पहुँच जाए मेरी बात कहीं, अपने आंसू तो नहीं भूल गई रात कहीं? ये कहानी भी सुनाई है ज़मीन ने अक्सर, कहकशां जाती है जब पिछले पहर अपने घर, फेंकती जाती है हंसती हुई लाखों गौहर। हर सुबह ये खेल रचा जाता है, उनको खुर्शीद की पलकों से चुना जाता है। ये भी सुनते हैं कि ये सात समंदर हर रोज, शफक शाम की कश्ती में सजा कर हर रोज, नजर देते हैं सुरैया को ये गौहर हर रोज। फिर सुरैया इन्हें हंस हंस के लुटा देती है, खूब चुनती है ज़मीं में दिया देती है। जिस तरह बाग के फूलों को चमन प्यारा है, बन में जो खिलती हैं कलियां उन्हें बन प्यारा है, यूं ही शबनम को भी अपना ही वतन प्यारा है। कहकशां रोज बुलाकर उसे बहकाती है, पर ये दामन में ज़मीं के ही सुकून पाती है। ये नज़म लिखी है शायर रविश सिद्दीकी ने। तो इस नज़म के पहले बंद में शायर ये कहने की कोशिश करते हैं कि जब शबनम ज़मीन पर पड़ती है और फिर जब सुबह सूरज निकलता है, सूरज की पहली तिरछी किरणें जब हम उन शबनम के कतरों पर पड़ती हैं, तो वो शबनम के कतरे चमकते हैं हीरों की तरह, मोतियों की तरह। शायर यही बात कहने की कोशिश करते हैं कि जो ये शबनम के कतरे हैं, क्या ये तारे तो नहीं जो आसमान से उतर आए और ज़मीन पर पड़े हैं, या कहीं ये वो मोती तो नहीं जो चांद ने ज़मीन पर बरसाए हैं, या ऐसे वो हीरे मोती जो कहीं सहरा रेगिस्तान में पड़े रहते हैं, जो चमकते रहते हैं। क्योंकि जब शबनम के कतरे सूरज की किरणों से चमकते हैं, तो इंसान को यूं गुमा होता है कि कहीं ये हीरे मोती या जवाहरात वगैरह तो नहीं पड़े हैं ज़मीन पर। और न बहुत दूर पहुंच जाए मेरी बात कहीं, अपने आंसू तो नहीं भूल गई रात कहीं। इस शायर में शायर फरमाते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि रात ने अपने आंसू यही ज़मीन पर रखे हैं। जब रात, हाँ, रात के वक़्त कहीं रात रोती तो नहीं थी, और उसके जो आंसू बहे थे वहीं वो यहाँ ज़मीन पर भूल गई है, जो सुबह यहाँ हमें दिखाई देते हैं। अगले बंद में शायर ये कहानी सुनाते हैं, ये कहानी भी सुनाई है ज़मीन अक्सर, कहकशां जब जाती है जब पिछले पहर अपने घर, फेंकती जाती है हंसती हुई लाखों गौहर। कहते हैं कि ये कहानी भी सुनाई है अक्सर ज़मीन ने, कि कहकशां यानी जब तारे जो आसमान में हैं, लाखों करोड़ों तारे, यानी कहकशां वो तारों का जुर्मट होता है जिसमें करोड़ों तारे होते हैं, कि जब सुबह के वक़्त जब वो गुरूब होने को होते हैं, जब वो डूबने को होते हैं, जब वो अपने घर वापस चले जाते हैं, तो जाते जाते वो ज़मीन पर
گوہروں کی بارش کر دیتی ہے، لاکھوں کروڑوں گوہر زمین پر پھینکتی ہیں۔ یعنی کہیں یہ شبنم کے قطرے وہی لاکھوں گوہر تو نہیں جو کہکشاں نے زمین پر پھینکے ہیں اپنے گھر جاتے جاتے۔ اور کہا جاتا ہے کہ ہر صبح یہ کھیل رچا جاتا ہے، یعنی یہ پروسیس جو ہے، یہ جو عمل ہے کہ یہ لاکھوں گوہر زمین پر پھینکنا، یہ ہر صبح دہرایا جاتا ہے۔ اور پھر سورج یعنی خورشید کی پلکوں، یعنی جب سورج طلوع ہوتا ہے تو انہی سے ان موتیوں کو چنا جاتا ہے۔ یہ بھی سنتے ہیں کہ یہ 7 سمندر ہر روز شفق شام کی کشتی میں سجا کر ہر روز نظر دیتے ہیں ثریا کو یہ گوہر ہر روز۔ پھر ثریا انہیں ہنس ہنس کے لٹا دیتی ہے، خوب چنتی ہے، زمین میں دیا دیتی ہے۔ یعنی کہ یہ بھی سنا ہے کہ 7 سمندر جو ہیں وہ شام کے وقت، شفق اصل میں کہتے ہیں کہ جس وقت جب سورج طلوع یا غروب ہو جاتا ہے، تو سورج کے غروب ہونے کے بعد یا طلوع ہونے سے پہلے جو آسمان میں وہ مشرق یا مغرب کی جانب سے جو وہ سفیدی پھیل جاتی ہے، اور اصل میں یہ شفق 2 قسم کا ہوتا ہے، شفق احمر اور شفق ابیض، یعنی لال والا شفق اور سفید والا شفق۔ بہرحال شفق شام کی کشتی میں سجا کر ہر روز، یعنی سمندر جو ہیں، جو 7 سمندر ہیں، یہ نیاز دیتے ہیں کیا؟ ہزاروں کروڑوں گوہر شفق شام کی کشتی میں بٹھا دیتے ہیں ان کو، یعنی نیاز دیتے ہیں کس کو؟ ثریا کو۔ اور پھر ثریا مطلب آسمان، اور پھر ثریا انہیں ہنس ہنس کے لٹا دیتی ہے۔ پھر جب رات کے وقت آسمان جو ہے انہیں خوب تراش کر، خوب چن کر زمین میں واپس پھینک دیتا ہے۔ یعنی 7 سمندر جو ہیں وہ شام کے وقت آسمان کو لاکھوں کروڑوں گوہر نیاز دیتے ہیں، نظر دیتے ہیں، اور پھر رات کے وقت ثریا انہی گوہروں کو خوب تراش کر، خوب چن کر انہیں زمین میں واپس دیا دیتی ہے۔ جس طرح اگلا لاسٹ والے بند میں شاعر فرماتے ہیں کہ جس طرح باغ کے پھولوں کو چمن پیارا ہے، بن میں جو کھلتی ہیں کلیاں انہیں بن پیارا ہے، یوں ہی شبنم کو بھی اپنا ہی وطن پیارا ہے، کہکشاں روز بلا کر اسے بہکاتی ہے، پر یہ دامن میں زمین کے ہی سکون پاتی ہے۔ یعنی جس طرح باغ کے پھولوں کو، جس طرح جو باغ میں پھول ہوتے ہیں انہیں وہی اپنا چمن پیارا لگتا ہے، یعنی وہی وہ سکون پاتے ہیں، وہی ہمیشہ رہتے ہیں، وہی کھلتے ہیں، وہی مہکتے ہیں، وہی چمکتے ہیں۔ اور جنگل میں، یعنی بن جنگل میں جو کلیاں کھلتی ہیں انہیں وہی جنگل پیارا لگتا ہے، یعنی وہ وہاں ہمیشہ وہی کھلی رہتی ہیں۔ یوں ہی شبنم کو بھی اپنا ہی وطن پیارا ہے، یعنی جو شبنم ہے یہ بھی ہمیشہ زمین پر ہی رہتی ہے، حالانکہ ثریا اسے لالچ دیتی ہے کہ ہاں اسے بلاتی ہے، کہکشاں اسے بلاتی رہتی ہے، پر وہ ہمیشہ زمین پر ہی پڑی رہتی ہے۔ یعنی جس طرح پھولوں کو اپنا چمن پیارا ہے، کلیوں کو اپنا بن پیارا ہے، اسی طرح شبنم کو بھی اپنا وطن یعنی زمین پیارا ہے۔ کہکشاں روز، حالانکہ کہکشاں روز اسے بہکاتی ہے، پھسلا کر بلاتی ہے، لیکن یہ ہمیشہ پر یہ دامن میں ہی زمین کے ہی سکون پاتی ہے، اسے ہمیشہ زمین میں ہی سکون ملتا ہے۔ اس نظم میں شاعر نے شبنم کو بہت ساری چیزوں سے تشبیہ دی ہے۔ پہلے ہی شعر میں، پہلے ہی مصرع میں، ہاں کیا یہ تارے ہیں، یعنی شبنم کو تاروں سے تشبیہ دی ہے، یا موتیوں سے تشبیہ دی ہے، ہیروں وغیرہ سے تشبیہ دی ہے۔ تشبیہ مطلب جب کسی چیز کی ہم مثال کسی دوسری چیز سے دیتے ہیں۔ پھر رات کے آنسوؤں سے بھی دی ہے، پھر سمندر کے گوہروں سے بھی دی ہے، وغیرہ وغیرہ، یعنی بہت ساری چیزوں سے تشبیہ دی ہے۔ بہرحال یہ نظم یہاں پہ ختم ہوئی ہے، تو امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے گی، اور پھر
کل میں اس کی مشق یعنی ایکسرسائز لکھ کر واٹس اپ کر دوں گا. تب تک کے لیے خدا حافظ.